لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. جیسا کہ پچھلے درس میں ہم نے پڑھا کہ کلیوپیٹرا، جس سے جولیس سیزر کو محبت ہو گئی تھی، اور جولیس سیزر پھر مصر کو چھوڑ کر واپس روم آ گیا، اور اس کے بعد روم ہی میں رہا یہاں تک کہ مارا گیا. اس کے بعد اوکٹیوین جو اس کی بھانجی کا بیٹا تھا اس کا جانشین بنا، اور اس کا دور حکومت چلتا رہا، اور اس نے اپنے دور حکومت میں دشمنوں کو بہت عبرتناک شکستیں دی. اس کا سب سے بڑا اور آخری حریف مارک اینٹونی تھا، جو اس کی بہن اکتیویا کا شوہر بھی تھا، اور وہ مصر چلا آیا تاکہ مصری ملکہ کلیوپیٹرا سے مدد طلب کرے، لیکن یہاں آ کر اس کی محبت میں گرفتار ہو گیا. اس عشق بازی سے اسے قابل سپہ سالاری کی صفات سے بھی محروم ہونا پڑا، اور اپنے وطن کی نگاہوں میں بھی وہ گر گیا. اس کے ساتھ ہی اس کی اس رومانچی یعنی رومانٹک جو پرسنالٹی تھی اور جرنیلی سے دوری کے سبب اس کو چھوڑ کر وہ اپنے وطن واپس آ گئے، اور وہ وہیں پر مصر کی ملکہ کا خاوند بن کے رہ گیا. اس کے حریف اکٹیوین سے وہ اس کے تمام فوجی جا ملے. 30 قبل مسیح میں اس اکٹیوین نے مارک اینٹونی کو شکست دی. اس صدمے کی تاب نہ لاتے ہوئے اینٹونی اور کلیوپیٹرا دونوں نے خودکشی کر لی، مصر کو بھی رومی مملکت میں شامل کر لیا. اس طرح اکٹیوین نے روما میں اقتدار کامل حاصل کر لیا. جمہوریت نے جو مدت سے بستر مرگ پر ایڑیاں رگڑ رہی تھی دم توڑ دیا. اس کا مقصد یہ تھا کہ جمہوری اوزا قائم رہیں، مگر اپنے اختیارات بڑھا کر حکومت کا اقتدار مستحکم کر لیا جائے. وہ اپنے آپ کو رومی جمہوریت کا بحال کنندہ کہتا تھا.